बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। उर्दू स्टोरी प्लस में खुश आमदीद। व्यूअर्स, आज फिर आपके लिए किसी की ज़िंदगी पर बीती सच्ची कहानी लेकर हाजिर हुई हूँ। नए आने वाले साथियों से गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने हमारा चैनल उर्दू स्टोरी प्लस सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको लाजमी सब्सक्राइब कीजिए और साथ लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आपको हमारी हर न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन भी टाइम पर मिलती रहे। चलिए अपनी कहानी शुरू करते हैं। रुको भाई रुको, हमें यहीं उतरना है, वो बीच सड़क पर टैक्सी ड्राइवर को मुखातिब करते हुए बोली थी। मगर बाजी, अभी तो आपकी मंजिल दूर है, फिर क्यों आप टैक्सी रुकवा रही हैं? टैक्सी ड्राइवर ने हैरत से इसको बोला। बस भाई, हमें यहीं उतरना है, वो बेताबी से बोली। क्या हुआ है तुम्हें नाजिश? हमें तो आगे जाना है, यहाँ कहाँ उतर रही हो? सबा जो अब तक खामोश बैठी थी मुंह बनाते हुए बोली। बस तुम उतरो तो फिर बताती हूँ, इसने इसे तकरीबन खींचते हुए कहा था। अच्छा बाबा, उतर रही हूँ, तुम गिराओ तो नहीं? सबा ने झल्लाते हुए कहा। उफ खुदाया, कसम से नाजिश, तुम एकदम पागल हो। सिर्फ इस बूढ़े पीपल के दरख्त की खातिर तुम यहाँ उतरी हो? वाकई लोग ठीक कहते हैं, तुम्हारे ऊपर की एक मंजिल यकीनन खाली है। सबा ने नाजिश को बड़ी वारफ्तगी से पीपल के दरख्त को देखते हुए कहा, जबकि नाजिश बहुत दिलचस्पी से इस दरख्त को देख रही थी। तुम्हें क्या पता इस दरख्त में क्या है? मैं तो इसे देखकर खो सी जाती हूँ। देखो, इसकी लंबी घने शाखें बिल्कुल किसी हसीना के लंबे बालों की तरह इसके अतराफ फैली हुई हैं। इस दरख्त की कशिश मुझे अपनी जानिब खींचती है। खुदा के लिए बस करो नाजिश, तुम तो यूं इस फजूल दरख्त की शान में कसीदे पढ़ रही हो जैसे ये दरख्त ना हुआ तुम्हारा महबूब हो। वाकई तुम्हारी एक नहीं, ऊपर की सारी मंजिलें खाली हैं। कर लिया ना दीदार, अब चलो, देर हो रही है, वो गुस्से से कहते हुए बोली थी। सबा नाजिश की खाला की बेटी थी और वो दोनों एक ही मोहल्ले में रहते थे। सबा शादीशुदा थी और इसके 3 बच्चे भी थे। सबा सहन में लगे नलके पर धड़ाधड़ कपड़े धोने में मगन थी। और खुदाया, कितनी बार इनसे कहा है वॉशिंग मशीन ला दें, मगर मजाल है जो कान पर जूं रीखती हो। हाथ से कपड़े धो धो कर मैं तो आधी रह गई हूँ, मगर इन्हें क्या? वो कपड़े तार पर फैलाते हुए बड़बड़ा रही थी। अरे सबा, क्या हुआ? किस पर गुस्सा निकाल रही हो? दरवाज़ा भी खुला छोड़ रखा है, मुन्ना बाहर गली में मिट्टी में खेल रहा है। कुछ होश करो यार, आजकल हालात कितने नाजुक हैं। नाजिश घर में दाखिल होते हुए कहने लगी। क्या होश करूं यार, मैं तो हलकान हो गई हूँ। सुबह से आसिम को तेज़ बुखार है, इसे हॉस्पिटल लेकर जाना है। समत भी घर पे लंच करते हैं। अब तुम बताओ, मैं अकेली जान हूँ और 100 काम, मैं तो उलझ कर रह गई हूँ। अगर पता होता कि शादी के बाद ज़िंदगी जंजाल बन जाएगी तो कभी शादी न करती। नाजो पली सबा अपने दुखड़े सुना रही थी। अरे अरे सबा, ऐसा नहीं कहते, हालात सदा एक जैसे नहीं रहते, क्यों परेशान होती हो? अच्छा छोड़ो इन बातों को, तुम लेकर आसिम को हॉस्पिटल जाओ, घर के काम मैं देख लूँगी। शुक्रिया नाजिश, तुम कितनी अच्छी हो, हमेशा मेरे काम आती हो। अच्छा ये तो बताओ, कैसे आना हुआ? वो यार, मैं इसलिए आई थी कि अम्मी ने कहा था कि सबा से कहना शाम को हमारे घर कुछ ज़रूरी काम है, घर आके चक्कर लगा ले। हाँ हाँ, याद आया। अच्छा, खाला ने जो काम ज़िम्मे लगाया है इसका तुम्हें अंदाज़ा तो है ना? वो मानी खेस अंदाज में बोली। हाँ हाँ जानती हूँ, मुझे ठिकाने लगाने की प्लानिंग हो रही है चुपके चुपके, नाजिश ने हंसते हुए कहा। सबा वापस आई तो मारे हैरत की गुमसुम सी खड़ी रह गई। इसे गए हुए बमुश्किल 20 मिनट ही हुए थे। डॉक्टर ना मिलने की सूरत में वो यूं ही उल्टे कदमों वापस आ गई थी और ये देखकर इसे शदीद ताज्जुब था कि पूरा घर चमचम कर रहा था। तमाम धुले कपड़े तार पर फैले हुए थे, कटी हुई तरकारी पककर तैयार थी, सिंक के गंदे बर्तन साफ सुथरी हालत में अपनी जगह जगमग कर रहे थे और ये तमाम काम सिर्फ 20 मिनट में हो गए थे। ये क्या माजरा है नाजिश? अभी मुझे गए हुए थोड़ी ही देर हुई थी और तुमने सारे काम निपटा लिए इतनी जल्दी? बस देख लो यार, तुम्हें पता तो है मैं सारे काम चुटकी बजाते करती हूँ, वो खिलखिलाते हुए बोली, जबकि सबा किसी सोच में पड़ गई। नाजिश के हवाले से बहुत सी अजीब व गरीब बातें रिश्तेदारों में फैली हुई थी जो अब इसके दिमाग में गर्दिश कर रही थी। वाकई कुछ तो सदाकत है इन बातों में। क्या सोच रही हो तुम सबा? नाजिश ने इसे पुकारा। कुछ नहीं, बस यूं ही। शाम को सबा अपनी खाला के घर थी।
ہاں خالہ جان، نازش کے لیے میں بھی بہت پریشان ہوں۔ آپ ٹھیک کہتی ہیں، لوگ طرح طرح کی باتیں کرنے لگے ہیں، اور سچ کہوں تو خود میں اس بارے میں شک میں پڑی ہوئی ہوں۔ آپ کو پتہ ہے کل اس نے میرے ڈرائنگ روم کے بھاری بھرکم صوفے اکیلے کھسکا لیے۔ میں تو حیران رہ گئی۔ آپ کو کسی مولوی وغیرہ کے پاس اس کو لے کر جانا چاہیے، آگے اس کی شادی کا بھی مسئلہ ہے۔ صبا اپنی خالہ کو سمجھاتے ہوئے کہہ رہی تھی، وہ تو ٹھیک ہے، مگر وہ تو کسی کے پاس جانے کو تیار ہی نہیں ہوتی۔ اس کے ابو کے انتقال کو 2 سال گزر گئے ہیں۔ میں اکیلی جان کب تک اسے گھر بٹھا کر رکھوں گی؟ میں چاہتی ہوں جلد سے جلد وہ اپنے گھر کی ہو جائے، مگر اتنی خوبصورت ہونے کے باوجود کوئی اس کا ہاتھ تھامنے کو تیار نہیں۔ پتہ نہیں کیا بنے گا۔ نازش کی ماں یہ کہتے ہوئے رونے لگی تھی۔ بس اماں، میں نے کہہ دیا ہے، شادی کروں گا تو صرف اور صرف نازش سے۔ آخر کیا کمی ہے اس میں؟ سمت نے حتمی لہجے میں کہا تھا۔ ارے لڑکے، کیا باولا ہو گیا ہے؟ مانا ہے صورت سیرت کی اچھی ہے، مگر اس پر جنات ہیں۔ نہ بابا نہ، میں تو کبھی بھی تمہاری شادی اس لڑکی سے نہ کروں گی، وہ کانوں کو ہاتھ لگاتے ہوئے بولیں۔ کون کہتا ہے اس پر جنات ہیں؟ اس نے جھلاتے ہوئے کہا۔ کہنا کس نے ہے؟ صبا سے پوچھ لو، خاندان بھر کو پتہ ہے اس کے قصے کا۔ امی، اگر ایسی بات ہے تو اس کا علاج بھی تو ہوگا، میں خود کسی عامل سے بات کروں گا۔ سمت کے لہجے سے لگتا تھا کہ وہ کسی قیمت پر نازش سے دستبردار ہونے کو تیار نہیں تھا۔ دیکھو بیٹا، یہ اتنا آسان نہیں، یہ جان جوکھوں کا کھیل ہے، میں تمہیں اس کی اجازت نہیں دے سکتی، وہ اسے سمجھاتے ہوئے بولی تھی، مگر سمت ناراضگی سے کمرے سے نکل گیا۔ سمت نازش کا تایا ساتھ تھا اور وہ اسے بچپن سے بے حد پسند کرتا تھا۔ اگلے دن سمت بابا جی کے پاس گیا۔ بابا جی، میں بہت آس سے آپ کے پاس آیا ہوں، بہت سوں کو آزما چکا ہوں، مگر سب بے سود رہا۔ میرا یقین ڈگمگا کر رہ گیا ہے۔ آپ سے پہلے میں جس در پر بھی گیا ہوں وہاں وقت اور پیسے کے ضیاع کے باوجود میرا کام نہیں ہو سکا۔ سمت نے التجائی لہجے میں عامل بابا سے کہا، بچہ، پہلے 10,000 روپے دو اور اپنے محبوب کی قمیض مجھے لا کر دے دو۔ ایسا عمل کروں گا کہ آئندہ وہ جن کبھی تمہارے محبوب کے پاس نہیں آئے گا۔ اور بچہ، یہ پیسے ابھی ہم اپنے لیے نہیں لیتے، بلکہ یہ اسی مشکل عمل کے اخراجات ہیں۔ عامل نے اپنے مخصوص انداز میں کہا تھا اور سمت مشینی انداز میں سر ہلاتا رہا۔ پھر اس نے فوراً ہی 10,000 روپے عامل بابا کی ہتھیلی میں رکھ دیے۔ 2 روز بعد جب سمت بابا جی کے در پر مطلوبہ سامان لے کر گیا تو یہ دیکھ کر اس کے اوسان ہی خطا ہو گئے کہ نہ صرف بابا جی بلکہ ان کی کٹیا بھی وہاں سے غائب تھی۔ پتہ کرنے پر اسے معلوم ہوا کہ بابا جی کی طبیعت اچانک خراب ہو گئی تھی اور وہ وجہ بتائے بغیر کہیں کوچ کر گئے ہیں۔ ایک دن وہ ایک اور بڑے عامل کو نازش کے پاس لے کر گیا تھا، جسے دیکھتے ہی نازش آپے سے باہر ہو گئی تھی۔ عامل اس کا علاج تو کیا کرتا، خود اس کی جان کے لالے پڑ گئے۔ نازش کے جن نے اس کی وہ درگت بنائی کہ عامل کو بھاگتے ہی بن پڑی۔ اس عامل کے جانے کے بعد نازش نے سمت کو غصے سے گھورتے ہوئے کہا، دیکھو سمت، میرے معاملے میں نہ پڑو، میرا خیال دل سے نکال دو۔ میں جانتی ہوں تم بہت اچھے انسان ہو، مگر میں تم سے شادی نہیں کر سکتی۔ میری منزل کچھ اور ہے اور تمہاری کچھ اور۔ مگر سمت نازش کی باتوں کو نظر انداز کرتے ہوئے ایک کے بعد ایک عامل کو لاتا رہا، مگر کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ اور پھر اس طرح سمت نازش کو ٹھیک کرتے کرتے خود پاگل ہو گیا۔ میں لاہور مینٹل ہاسپٹل میں ایک نرس ہوں۔ سمت کی بہن بنش میری دوست نکلی۔ وہ اپنے پاگل بھائی کے علاج کے سلسلے میں آئی ہوئی تھی اور اپنے بھائی کے پاگل ہونے کی کہانی مجھے سنا رہی تھی۔ بنش، آخر کیا وجہ تھی؟ کوئی بھی عامل اس جن سے نازش کی جان نہیں چھڑا سکا۔ میں نے ایک دم بنش سے یہ سوال کر دیا، کیونکہ ایسا ممکن ہی نہیں تھا۔ بنش نے عجیب سے لہجے میں کہا، مگر کیوں ممکن نہیں تھا؟ میں نے الجھن میں پوچھا۔ کیونکہ اس پر کوئی جن نہیں تھا، بلکہ وہ خود جن ذاتی تھی۔ کیا مطلب؟ مارے حیرت کے میری چیخ نکل گئی۔ ہاں سمینہ، جس پیپل کے درخت کی وہ دیوانی تھی، وہیں اس کا اور اس کے خاندان کا بسیرا تھا۔ یہ تمام باتیں ایک بہت پہنچے ہوئے بزرگ نے سمت کو بتائی تھی، مگر اس نے ان پر یقین کرنے کی بجائے عاملوں کے چکر میں پڑا رہا اور نتیجتاً خود پاگل ہو گیا۔ دراصل بہت سالوں پہلے جب بچپن میں نازش اور اس کے والدین کار میں کہیں جا رہے تھے تو اس درخت کے پاس ایک حادثے میں نازش فوت ہو گئی تھی
اور وہ نیک اور ہمدرد جنات جو اس درخت پر آباد تھے، انہوں نے اپنی بیٹی کو نازش کی جگہ دے دی تاکہ اس کے والدین دکھی نہ ہوں۔ تب سے وہ نازش بن کر آنٹی اور انکل کے ساتھ رہ رہی تھی، تاہم حقیقت آشکار ہوتے ہی وہ واپس اپنی دنیا میں چلی گئی ہے۔ میں حیرت سے اس کی باتیں سن رہی تھی۔ کیا یہ سچی کہانی ہے یا بنش کی من گھڑت؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار لازمی کیجیے گا۔ اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل اردو اسٹوری پلس سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو لازمی سبسکرائب کیجیے اور ساتھ لگے بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کو ہماری ہر نیو ویڈیو کی نوٹیفیکیشن بھی ٹائم پر ملتی رہے۔ اگلی کہانی تک اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔